بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعین کرام، لرن اسلام ٹوڈے وظائف چینل جو ہے وہ آج آپ کے لیے آیت الکرسی کا ایک ایسا پاورفل اور نایاب عمل لے کر آیا ہے. یہ ایک ایسا عمل ہے جو آپ کو آج تک کسی نے نہیں بتایا ہوگا، اور یہ وظیفہ آپ نے آج تک کبھی نہیں کیا ہوگا. اس کی تاثیریں اور خاصیتیں اگر میں بتانا شروع ہو جاؤں تو ساری زندگی بھی جو ہے وہ ناکافی ہے. آیت الکرسی جو ہے یہ قرآن پاک کی سب سے افضل ترین آیت ہے. اکثر مشائخ اور بزرگان دین کہتے ہیں کہ اس کے اندر جو ہے اسم اعظم مخفی ہے. آیت الکرسی جو ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی طاقت کا اظہار ہے، اللہ تعالیٰ کی طاقت کا اظہار ہے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اظہار ہے، اللہ تعالیٰ کی شان و شوکت کا اظہار ہے. اس کو پڑھ کر جو بھی دعا مانگی جائے وہ قبول و منظور ہوتی ہے. حاجتوں کے لیے پڑھا جائے تو حاجتیں پوری ہوتی ہیں. آپ کی جو بھی اس کو پڑھتا ہے نہ صرف اس کی حفاظت ہوتی ہے بلکہ اس کے گھر والوں کی مال، جان، عزت، آبرو، کاروبار، ہر چیز جو ہے اس کی حفاظت ہو جاتی ہے. آیت الکرسی جو ہے یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے، یہ ایک بہت بڑا تحفہ ہے. تو آیت الکرسی جو ہے ہر نماز کے بعد جو ہے وہ پڑھنی چاہیے. حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ جو ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے تو جنت میں داخلے کے لیے سوائے موت کے کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی. یعنی اگر وہ فوت ہو جائے تو وہ سیدھا جنت میں جائے گا. تو اس کی شان اور اس کی فضیلت جو ہے وہ اتنی زیادہ ہے کہ ہماری جو عقلیں ہیں اس کا احاطہ نہیں کر سکتی. اس کے اندر ایسے فیوز اور برکات، رحمتیں پوشیدہ ہیں کہ انسان تصور بھی نہیں کر سکتا. جادو، نظر بد، بندش، ہر چیز کا توڑ اس کے اندر ہے. یہ حفاظت کا ایسا قلعہ ہے کہ جو اس قلعے کے اندر داخل ہو جاتا ہے تو اس کے جو دشمن ہیں وہ ناکام ہوتے ہیں. نظر بدیں جو ہیں وہ دور ہو جاتی ہیں، بندشیں، رکاوٹیں، جادو جو ہیں ان کا خاتمہ ہو جاتا ہے. یقین، شرط صرف یہ ہے کہ ہم اس کو یقین کامل کے ساتھ پڑھیں، مکمل خلوص کے ساتھ پڑھیں، اعتماد کے ساتھ پڑھیں، مکمل توجہ کے ساتھ پڑھیں. آپ نے یہ ویڈیو جو ہے لازماً آخر تک دیکھنی ہے، کیونکہ کچھ حضرات جو ہیں وہ پوری ویڈیو نہیں دیکھتے، کبھی آخر سے دیکھ لی، کبھی شروع سے دیکھ لی. اس وجہ سے وظیفے کی سمجھ نہیں آتی اور مختلف قسم کے وہ سوالات کرتے ہیں. تو آپ نے بعد نماز مغرب یا بعد نماز عشاء آپ نے کسی پرسکون جگہ پر بیٹھ کر، کسی کمرے میں تنہا بیٹھ کر، اول آخر 17 مرتبہ
درود پاک پڑھنا ہے اور درمیان میں 170 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، 170 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی حاجتوں کے لیے دعا کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے اپنے مقاصد میں کامیابی کے لیے دعا کرنی ہے۔ یہ وظیفہ آپ کر کر تو دیکھیں، صرف 170 مرتبہ پڑھنی ہے، زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹہ لگ جائے گا، کچھ ٹائم تو لگے گا، لیکن اس کے جو فائدے ظاہر ہوں گے، جو اس کے اثرات آپ کو ظاہر ہوں گے، آپ جو ہیں آپ کے وہ جو بھی فائدے جو ہیں ظاہر ہوں گے، آپ کے عقل میں اور آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوں گے۔ اور اگر اس وظیفے کو، اس عمل کو ہفتے میں 2-3 بار کر لیا کریں، ہر جمعے کو کر لیا کریں، یا کسی بھی یعنی کہ ہفتے کے اندر کوئی دن مقرر کر لیں کہ آپ نے جمعے کو کرنا ہے، پھر بدھ کو کرنا ہے، ہفتے کے 2 دن کر لیا کریں، 3 دن کر لیا کریں، تو پھر انشاءاللہ العزیز کبھی کسی وظیفے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ دشمن جو ہیں وہ انشاءاللہ العزیز مغلوب رہیں گے، ہر طرح کے جادوؤں سے، حاسدوں سے محفوظ رہیں گے، ہر طرح کی مخلوقات سے آپ محفوظ رہیں گے، ان کے شرور سے آپ محفوظ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ حفاظت کے ایسے حصار قائم ہو جائیں گے، ایسے قلعے قائم ہو جائیں گے کہ جو دشمن ہیں، جو بھی بری مخلوقات ہیں، شرور پھیلانے والی مخلوقات ہیں، ان سب کے شرور سے آپ محفوظ رہیں گے۔ جو بھی آپ سے حسد کرتے ہیں، جو بھی آپ سے حسد کرتے ہیں، جادو ٹونا کرتے ہیں، آپ سب سے محفوظ رہیں گے۔ ہر طرح کی جائز حاجت اور جائز مقصد کے لیے اس وظیفے کو کر کر دیکھیں، انشاءاللہ العزیز ناممکن کام بھی جو ہیں وہ ممکن ہونا شروع ہو جائیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اگر ہماری ویڈیو پسند آئے لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، سبسکرائب لازماً کریں، تاکہ ہمارے وظیفے جو ہیں وہ جلد از جلد آپ کو مل جائے کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔